अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। कनाडा जाने वालों के लिए आजकल एक हार्ट खबर चल रही है स्टार्टअप वीज़ा के। तो कनाडा के स्टार्टअप वीज़ा के बारे में बात करेंगे कि कनाडा का स्टार्टअप वीज़ा प्रोग्राम क्या है और उसके लिए किन किन शराइत का ख़्याल रखना ज़रूरी है। कनाडा जाने की काफ़ी लोगों की ख्वाहिश है कि एक अच्छा बिज़नेस हम इमिग्रेशन करके और कनाडा में शिफ्ट हो जाएं। तो कनाडा की ख़ास साफ ज़ाहिर है कि शराइत बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हैं, सख्त हैं। लेकिन जो स्टार्टअप वीज़ा का जो प्लान अब चल रहा है, प्रोग्राम जो आजकल हॉट इशू है, तो उसमें काफ़ी सारी जो सहूलियात जो है वो के मिल जाती हैं। जैसा कि इसमें तालीम, तजर्बे या नौकरी की पेशकश जैसी शराइत जो होती हैं, वो वाले पॉइंट सिस्टम का इतलाक़ नहीं होता। और दूसरी बड़ी बात कि इसमें जो है उम्र की कोई भी हद नहीं होती। आप कनाडा के स्टार्टअप वीज़ा के अप्लाई के लिए आपके लिए उम्र की कोई हद नहीं होती। लेकिन ये है कि आपके पास टेक्नोलॉजी से मुतल्लक कोई ऐसा बिज़नेस आइडिया हो जो उनके मुताबिक कनाडा की मार्केट के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सके। और दूसरी बात ये कि कनाडा में एक्सप्रेस एंट्री के लिए कम पैसे दरकार होते हैं, जबकि बिज़नेस वीज़ा के लिए बहुत ज़्यादा पैसे चाहिए होते हैं अगर हम बिज़नेस वीज़ा के लिए अप्लाई करते हैं। लेकिन स्टार्टअप वीज़ा जो है, तो इसके जो है आप ये समझ लें कि जो अपना हमारा वीज़ा होता है, इससे ज़रा कम की चीज़ होती है, लेकिन ये एक ज़्यादा सहूलत वाली चीज़ है एज़ कम्पेयर टू, अगर हम कंपेयर करें बिज़नेस वीज़े से। कनाडा ने रवा माह में वर्क परमिट के कानून में तब्दीली की है। कनाडियन हकाम ने कोविड दौर में लेबर मार्केट में मांग बढ़ने के बाद 18 माह तक वर्क वर्क परमिट में तोसी की थी, जिसे अगले साल जनवरी से ख़त्म किया जा रहा है। इसके बाद से कनाडा के ऐलान करदा स्टार्टअप वीज़ा प्रोग्राम को बाज़ माहरीन जो है एक सुनहरी मौका करार दे रहे हैं कि ये जो प्रोग्राम बुनियादी तौर पर इन बासलाहियत गैर मुल्कियों के लिए है जो कनाडा में अपना छोटा कारोबार स्टार्टअप कायम करना चाहते हैं। स्टार्टअप का मेयार जांचने के लिए कुछ मेयार तय किए गए हैं। वो ये है कि इस स्टार्टअप में इख्तराइयत, इनोवेशन हो, ये मकामी लोगों के लिए नई नौकरियां पैदा करे और आलमी सतह पर जो है मुकाबला कर सके। अब कैनेडियन स्टार्टअप वीज़ा के लिए कौन अप्लाई कर सकता है? तो कैनेडियन स्टार्टअप वीज़ा की दरख्वास्त देने के लिए उम्मीदवार के पास एक वैलिड बिज़नेस यानी कारोबार होना चाहिए। और ये ज़रूरी है कि उम्मीदवार इस कारोबार के शेयर की मलकियत भी रखता हो, इसके पास कंपनी के 10% या इससे ज़्यादा शेयर्स हों और इसके पास शेयर होल्डर मीटिंग में वोटिंग का इख्तियार भी हो। इस प्रोग्राम में ज़्यादा से ज़्यादा 5 अफराद अप्लाई कर सकते हैं। ये ज़रूरी है कि इस स्टार्टअप को किसी कैनेडियन तंजीम की हमायत मिले और लेटर ऑफ सपोर्ट जारी किया जाए। इसके अलावा ये लाज़िम है कि आपका कारोबार कनाडा से ऑपरेट हो, इसकी अहम सरगर्मियाँ कनाडा से हो और इसे कनाडा ही में कायम किया जाए। इंग्लिश ज़बान पर गिरफ्त के अलावा आपको फ़्रांसीसी ज़बान भी आती हो, इससे आपका स्टार्टअप कनाडा में कामयाब हो सकता है। कैनेडियन वीज़ा कवानीन के मुताबिक आपको इंग्लिश या फ़्रांसीसी ज़बानों में से एक पर बोलने, लिखने और समझने में अबूर होना ज़रूरी है। स्टार्टअप वीज़े के उम्मीदवार को इस हवाले से भी कैनेडियन हुकूमत को शवाहद देने होते हैं कि इनके पास अपने और डिपेंडेंट लोगों के माली अखराजात बर्दाश्त करने के वसाइल हों। उम्मीदवार किसी से उधार रकम लेकर इन पैसों का इंतज़ाम नहीं कर सकता। इमिग्रेशन माहर जोली देसाई ने बताया कि स्टार्टअप वीज़ा आम वर्क परमिट वीज़ा से काफ़ी मुख्तलिफ है। इसका मकसद सिर्फ कारोबारी अफराद और इंटरप्रेन्योर को कनाडा की तरफ माइल करना है। सबसे अहम तकाजा ये है कि उम्मीदवार का कारोबार इख्तराइयत रखता हो, जिससे कनाडा में नई नौकरियां पैदा हो सके। ये वीज़ा आम कारोबारी अफराद के लिए नहीं है। ऐसे स्टार्टअप प्लान दरकार है जो पूरी दुनिया को टक्कर दे सके। इस प्रोग्राम के तहत किसी ख़ानदान को दरकार माली वसाइल का तयन इसके अरकान की तादाद से लगाया जा सकता है। अगर सिर्फ एक शख्स इस प्रोग्राम के तहत कनाडा जाना चाहता है तो इसे 13,757 कैनेडियन डॉलर दरकार होंगे। ये रकम बढ़ सकती है अगर फैमिली के दीगर अरकान भी साथ जाना चाहें।
اور کینیڈین حکام ہر سال اس رقم پر نظرثانی کرتے ہیں، تو یہ دیکھنا بھی ضروری ہوگا۔ درسنا امیدوار کو کینیڈا میں تسلیم شدہ بزنس گروپ سے اپنے سٹارٹ اپ کے لیے لیٹر آف سپورٹ درکار ہوتا ہے۔ اس کے لیے امیدوار ان تنظیموں سے رجوع کرتا ہے اور انہیں یقین دہانی کرواتا ہے کہ ان کا سٹارٹ اپ آئیڈیا حمایت کے مستحق ہے۔ امیدوار کو لیٹر آف سپورٹ کے لیے ان اداروں کے ساتھ معاہدہ کرنا ہوتا ہے۔ یہ لیٹر دراصل ثبوت ہے کہ کینیڈا کا کوئی سرمایہ کار جیسے وینچر کیپٹل فنڈ، اینجل انویسٹر گروپ یا بزنس انکوبیٹر امیدوار کے آئیڈیا کی حمایت کرتا ہے۔ مزید یہ کہ تسلیم شدہ تنظیمیں امیدواران کو کینیڈین حکومت کے سرٹیفکیٹ آف کمٹمنٹ بھی جاری کرتی ہے۔ اس کے بعد حکومت ویزا اپلیکیشن کے لیے دونوں لیٹرز کی تصدیق کرتی ہے۔ کینیڈین حکومت آپ کا سٹارٹ اپ کے بارے میں مزید معلومات مانگ سکتی ہے تاکہ معلومات کا جائزہ لیا جا سکے۔ دوسری طرف لیٹر آف سپورٹ یا دیگر تقاضے پورے نہ کرنے کی صورت میں کینیڈین حکومت درخواست مسترد بھی کر سکتی ہے۔ ایک امیگریشن وکیل کے مطابق ان کا یہ بیان ہے کہ یہ بہت ضروری ہے کہ آپ سٹارٹ اپ پلان کو کینیڈین تنظیموں کی حمایت حاصل ہو۔ آپ کے پاس مفصل بزنس پلان ہونا چاہیے اور آپ کے پاس کینیڈین مارکیٹ کے حوالے سے معلومات ہونی چاہیے۔ اس نوعیت کے ویزے کے فوائد بیان کرتے ہوئے ایک ماہر نے کہا کہ کئی ملکوں نے کینیڈا کے بعد سٹارٹ اپ ویزا متعارف کرایا، تاہم کینیڈا واحد ملک ہے جہاں امیدوار بغیر کسی شرط کے سٹارٹ اپ ویزا حاصل کرنے کے بعد مستقل رہائشی یعنی پرماننٹ ریزیڈنٹ بن سکتا ہے، یعنی کہ اس کو نیشنلٹی بھی مل سکتی ہے، جبکہ دوسرے ممالک صرف سٹارٹ اپ ورک پرمٹ جاری کرتے ہیں۔ کینیڈا کے محکمہ امیگریشن کے پاس کوٹا ہوتا ہے کہ ہر سال کسی ملک کے کتنے لوگ کینیڈا آ سکتے ہیں۔ انڈیا اور چین کے شہریوں کی تعداد سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ اس پر بین الاقوامی تعلقات میں خرابی سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب اس پر خرچہ کتنا ہوتا ہے اور یہ کیا آسان ہے؟ تو پاکستان سے تعلق رکھنے والے ہی ایک جو گئے ہیں، جنہوں نے حال ہی میں اپنی فیملی کے لیے سٹارٹ اپ ویزا پروگرام کے تحت اپلائی کیا ہے، ان کے مطابق اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی کوئی کمپنی اپنے ملک، ان کے کیس میں پاکستان میں رجسٹرڈ ہو، اور اس کمپنی کے حکمت عملی کچھ تبدیلیوں کے بعد اسے کینیڈا میں رجسٹر کرانے کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ سٹارٹ اپ شروع ہونے کے بعد ہر کچھ ماہ بعد پروگریس رپورٹ بھی جمع کروانی ہوتی ہے۔ اگر آپ کسی کنسلٹنٹ کی خدمات حاصل کرتے ہیں تو اس مد میں ایک بھاری قیمت ادا کرنی پڑتی ہے۔ آپ کے زیادہ پیسے وہی لگتے ہیں جو آپ سے آپ کا کنسلٹنٹ لیتا ہے، کیونکہ وہ آپ کے لیے لیٹر آف سپورٹ کا بندوبست کرتا ہے۔ اور جیسے ایک جس پاکستانی جو لیڈی گئی تھی، ان کی مطابق ان کی کمپنی کے 5 شریک بانی ہیں جنہوں نے انکوبیٹر کو 30,000 سے زیادہ کینیڈین ڈالر جمع کروائے، جو سب میں تقسیم ہوئے، جبکہ اتنے ہی پیسے کنسلٹنٹ فی فرد لے چکا ہے۔ ان کے مطابق کہ 4 لوگوں کی فیملی سٹارٹ اپ ویزا پروگرام کے لیے 1 کروڑ سے زیادہ پیسہ لگ چکا ہے۔ اس پروگرام کے انکوبیٹر سٹارٹ اپ کو فنڈنگ دینے کا وعدہ کرتے ہیں اور انہیں کینیڈین مارکیٹ کے بارے میں تعلیم دینے کے لیے مختلف کورسز بھی سکھاتے ہیں۔ کینیڈین حکام اس چیز کی نگرانی کرتے ہیں کہ آیا آپ اپنے سٹارٹ اپ کو کامیاب بنانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ اس پروگرام کی ایک اچھی چیز یہ ہے کہ اس میں عمر کی کوئی حد نہیں ہوتی، اور جبکہ بعض سٹارٹ اپس کے بانی 60 سال سے زیادہ عمر کے بھی ہوتے ہیں۔ اگر کسی شخص کے پاس واقعی سرمایہ ہے اور اس کے پاس سٹارٹ اپ کا اچھا آئیڈیا ہے تو وہ پروگرام میں اپلائی کر سکتا ہے۔ البتہ ایک چیز ہے کہ اس پروگرام کے لیے آپ کسی کنسلٹنٹ کو ہائر کرتے ہیں تو وہ قابل اعتماد ہونا چاہیے، کیونکہ اکثر لوگ اس بارے میں معلومات چھپا کر رکھتے ہیں اور آہستہ آہستہ بتاتے ہیں۔ یہ اتنا آسان نہیں کہ صرف پیسے دینے سے یا صرف سٹارٹ اپ کہ صرف پیسے دینے ہیں یا صرف سٹارٹ اپ بنانا ہے، اس میں کئی مرحلے آتے ہیں۔ بہتر ہوگا کہ آپ ایسے کنسلٹنٹ سے رابطہ کریں جو خود کینیڈین تنظیموں کے بارے میں باخبر ہو اور آپ کے سٹارٹ اپ کے لیے لیٹر آف سپورٹ کا انتظام کرنے میں آپ کی مدد کر سکے۔ پاکستان میں جو لوگ نئے شعبوں جیسے ٹیکنالوجی کی صنعت میں کام کر رہے ہیں، انہیں اس پروگرام پر غور کرنا چاہیے۔ تو یہ سٹارٹ اپ پروگرام جو کینیڈین گورنمنٹ نے سٹارٹ کیا ہے، تو اس کے متعلق یہ تھوڑی سی ڈیٹیل تھی، تو آپ سے اس کے بارے میں ڈسکس کی ہے۔ اگر آپ اس میں کسی قسم کا کوئی سوال ہے تو کمنٹ میں ہم سے پوچھیں، تو ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کو اس کے بارے میں مزید گائیڈ کریں۔